السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں یاسر ندیم الواجدی۔ آج کی اس ویڈیو کا مقصد ایک بہت اہم مسئلے کی طرف توجہ دلانا ہے اور اس تعلق سے آپ حضرات کے ساتھ گفتگو کرنی ہے۔ خبر آ رہی ہے کیرلا سے کہ وہاں پر ایک عورت نے مردوں کو جمعہ کی نماز پڑھائی ہے۔ کم و بیش 70-80 مرد اس جماعت میں شریک ہوئے اور اس عورت کے پیچھے انہوں نے نماز پڑھی۔ یہ چونکہ ہندوستان میں پہلی مرتبہ ہوا ہے، اس لیے میڈیا کو ایک موقع مل گیا اور کچھ چینلوں نے اس کے اوپر بحث کی اور اسلام پر اپنی عادت کے مطابق انہوں نے اعتراضات کی۔ وہ تو اللہ کا کرنا ایسا ہے کہ کاس گنج کا مسئلہ چھایا ہوا ہے، اس لیے تقریباً ہر چینل کے اوپر کاس گنج کے تعلق سے بحث و مباحثہ ہو رہا ہے۔ لیکن اس کے باوجود، اتنے برننگ ٹاپک کے اوپر ڈسکشن ہونے کے باوجود، کچھ چینلوں نے اپنے پرائم ٹائم میں اتنا وقت نکال لیا کہ وہ اسلام میں عورت نماز پڑھا سکتی ہے، مسجد کی امام بن سکتی ہے یا نہیں، اس کے اوپر بھی وہ ڈسکشن کر سکے۔ اس لیے آئیے اس موضوع کے اوپر کچھ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، عورت اسلام میں امام بن سکتی ہے یا نہیں۔ دراصل یہ تصور ایک دوسرے تصور کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، اور وہ دوسرا تصور ہے جینڈر ایکوالٹی کا، کہ یعنی مردوں اور عورتوں کے درمیان اتنی مساوات ہونی چاہیے کہ جس طریقے سے مرد مسجدوں کے اندر جا کر نماز پڑھا سکتا ہے، ایسے ہی عورت کو بھی یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ مسجدوں میں جا کر امامت کرے۔ یہ جینڈر ایکوالٹی کا مطلب ہے، جو اسلام میں جینڈر ایکوالٹی کو لانا چاہتے ہیں، اس کو انٹروڈیوس کرنا چاہتے ہیں۔ میں آپ حضرات کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جینڈر ایکوالٹی ایک دھوکہ ہے، یہ ایک منافقت ہے، یہ ایک ہپوکریسی ہے۔ اس لیے کہ ویسٹرن سویلائزیشن کے جس نے جینڈر ایکوالٹی کی یہ ٹرم، یہ اصطلاح انٹروڈیوس کرائی ہے، خود اگر آپ ان لوگوں سے پوچھیں کہ تم لوگوں نے جینڈر ایکوالٹی کے اس فارمولے کو کتنا نافذ کیا ہے اپنے معاشرے میں، اپنے کلچر میں، تو آپ جب ان کے ریزلٹس دیکھیں گے تو خود آپ کو حیرت ہوگی کہ وہ ویسٹرن کلچر اور سویلائزیشن جو جنسی مساوات کا اپنے آپ کو سب سے بڑا چیمپئن مانتا ہے، خود اس کے یہاں جنسی مساوات نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس وقت دنیا میں تقریباً 500 فورچن کمپنیز ہیں، جو ٹاپ کمپنیز ہیں، جن کی مالیت ملینز اینڈ بلینز آف ڈالرز میں ہے، اس میں جو سی ای اوز کی جو پوزیشن ہے، صرف 32 عورتیں اس پوزیشن تک پہنچ پائی ہیں 500 کمپنیوں میں سے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ 6.5% خواتین سی ای اوز بن سکی ہیں اس کمپنیز میں، گویا کہ جو کیپیٹلسٹک سوسائٹی ہے کہ جس نے سب سے زیادہ جینڈر ایکوالٹی کا شور مچایا ہے، خود اس کے یہاں عورتوں کے حقوق نہ ہونے کے برابر ہیں۔ دنیا میں اس وقت تقریباً 195 ممالک ہیں، اور گزشتہ 50 سال میں 59 خواتین ہیڈ آف دا اسٹیٹ بن سکی ہیں، کہیں وہ پرائم منسٹر رہی ہیں اور کہیں پریزیڈنٹ، لیکن یہ پورے 50 سال میں۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ اگر 2018 میں ہم جینڈر ایکوالٹی کی بات کرتے ہیں تو 195 میں سے کم 97 کنٹریز میں عورتوں کو ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہونا چاہیے تھا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ تو جو دنیا اس وقت جینڈر ایکوالٹی کی بات کرتی ہے، وہ جینڈر ایکوالٹی کے اس فارمولے پر عمل کرنے میں سب سے پیچھے نظر آتی ہے۔ امریکہ میں اگر آپ عورتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں تو 18 اگست 1920 میں عورتوں کو سب سے پہلے ووٹ ڈالنے کا حق ملا ہے، یعنی گویا کہ آج سے 98 سال پہلے، جبکہ امریکہ کو آزاد ہوئے 200 سال سے زائد گزر چکے ہیں۔ ایک چیز میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ دنیا میں جینڈر ایکوالٹی ہونی چاہیے، یعنی مرد اور عورت دونوں برابر ہونے چاہیے، جب وہ بات کرتے ہیں برابری کی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ عورت کو مرد کے برابر آنا چاہیے۔ یہ بات کہہ کر انہوں نے خود عورت کا درجہ نیچے مان لیا، اس لیے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ عورت مرد کے برابر ہو تو آپ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ مرد یہاں ہے اور عورت یہاں ہے، اور مرد گویا کہ عورت کے لیے ایک سٹینڈرڈ ہے جس کی بنیاد پر عورت کو بھی اپنے آپ کو اوپر لانا چاہیے۔ تو آپ نے آلریڈی مرد کو اوپر مان لیا۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو جینڈر ایکوالٹی دن رات چیختے رہتے ہیں۔ اب آئیے مذہبی دنیا کی طرف۔ عیسائیوں میں بہت سی مذہبی پوزیشنز ہیں، لیکن ان مذہبی پوزیشنز کے اوپر وہی آ سکتے ہیں کہ جن کو ویٹیکن کی طرف سے حکم نامہ ملتا ہے۔ کرسچینٹی کا جو قانون ہے، اس کو کورٹ آف کینن لا کہتے ہیں، اس میں یہ عبارت لکھی ہوئی ہے، اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اونلی اے بیپٹائزڈ مین ویلڈلی ریسیو سیکرڈ آرڈینیشن۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس مرد کا بیپٹزم ہوا ہو، صرف اسی کو کیتھولک سپریم پاور یعنی پوپ کی طرف سے حکم نامہ ملے گا کہ وہ مذہبی قیادت کر سکے۔ یہ سوال کرسچینٹی سے ہونا چاہیے، جو 2000 سال سے زائد اس دنیا میں ہے، کہ انہوں نے کتنی عورتوں کو پوپ منتخب کیا ہے۔
یہ سوال یہودیوں سے بھی ہونا چاہیے جو اس سے بھی پہلے سے ہیں کہ انہوں نے کتنی عورتوں کو ربائی منتخب کیا ہے، اور یہ سوال ہندوؤں سے بھی ہونا چاہیے جو ان سے بھی پہلے سے ہیں اور اپنے آپ کو اولڈسٹ سویلائزیشن کہتے ہیں، کہ آپ نے عورتوں کے حقوق کے لیے کیا کیا ہے۔ ہم نیوک کے بارے میں بات نہیں کریں گے، ہمیں معلوم ہے کہ یہ ایک بہت ہی غلط ٹریڈیشن ہے۔ ہم ورنداون کی ان عورتوں کے بارے میں بھی بات نہیں کریں گے کہ جن کو جانوروں کی طرح ان آشرموں میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے ہم دیوداسیوں کے بارے میں بھی بات نہیں کریں گے کہ جن کو ان کے گھر والے خود اس لیے چھوڑ جاتے ہیں کہ وہ مندروں کے جو پریسٹس ہیں اور جو پنڈت ہیں ان کی ہوس کا شکار ہوں۔ یہ ایک ٹریڈیشن ہے جس کو ہندو خود مانتے ہیں، اور بہت سے جو انصاف پسند ہندو ہیں وہ خود اس ٹریڈیشن کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ ہم دوسروں کے مذہب کے بارے میں بولنے کے عادی نہیں ہیں۔ اگر کوئی چیز کسی مذہب میں بری ہے تو اس مذہب کے لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کی اصلاح کریں۔ مسلمان کی ذمہ داری یہ نہیں ہے کہ وہ کرسچینٹی میں جا کر کرسچنز کی اصلاح کرے، مسلمان کی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ یہودیت کی اصلاح کرے، مسلمان کی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ہندوازم کی اصلاح کرے۔ اگر کوئی چیز ہندوؤں کے یہاں غلط ہے تو اس کے ذمہ دار وہ خود ہیں، اور اگر کرسچنز کے یہاں کوئی چیز غلط ہے تو اس کے یہاں اس میں ریفارم لانے کے ذمہ دار وہ خود ہیں۔ اور یہی ہم چاہتے ہیں کہ اگر کسی کو ایسا لگتا ہے کہ مسلمانوں میں یہ ٹریڈیشن غلط ہے، اسلام میں یہ چیز غلط ہے، تو اس کا تعلق مسلمانوں سے ہونا چاہیے کہ وہ اس کا ریفارم خود کریں۔ کیا ایسے لوگ جو اسلام میں بلیو نہیں رکھتے اور جو اسلام کو ایک غلط مذہب مانتے ہیں، کیا یہ عقل میں آنے والی بات ہے کہ وہ آئیں اور آ کر یہ کہیں کہ آپ اپنی اس ٹریڈیشن اور اس روایت کو ختم کیجئے یا اس کو بدلیے؟ آپ تو پورے مذہب کو تسلیم نہیں کرتے۔ اس لیے میں ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ جو اسلام میں بلیو نہیں رکھتے، کہ یہ مسلمانوں کا آپسی مسئلہ ہے کہ امامت کون کرے گا اور کون نہیں کرے گا، اور اس کا تعلق بائی دا وے جنسی مساوات سے یا جینڈر ایکوالٹی سے نہیں ہے۔ جینڈر ایکوالٹی ایک دھوکہ ہے۔ جن لوگوں نے اس ٹرمینالوجی کو کوئن کیا ہے، جن لوگوں نے اس ٹرمینالوجی کو بنایا ہے، وہ خود اس میں بلیو نہیں رکھتے۔ ہاں، اسلام جینڈر جسٹس میں بلیو کرتا ہے، اور ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن میں آرٹیکل 15A میں بھی سوشل جسٹس کا ذکر ہے، یعنی جینڈر جسٹس کا، جینڈر ایکوالٹی کا ذکر کانسٹیٹیوشن میں نہیں ہے۔ جن لوگوں نے کانسٹیٹیوشن بنایا تھا، یہ بات ان کو بھی معلوم تھی کہ یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ دو جینڈرز کے درمیان، مرد اور عورتوں کے درمیان 100% ایکوالٹی ہو جائے، یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ اب آئیے سمجھتے ہیں کہ کیا واقعی اسلام میں ایک عورت امام نہیں بن سکتی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی میں خود امامت کرتے تھے، تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ جب آپ خود امام تھے تو کسی دوسرے کو بھی امامت کا حق نہیں تھا، چہ جائے کہ ایک عورت امامت کرتی۔ لیکن اس کے علاوہ مدینے میں تقریباً 9 مساجد تھیں جہاں کے اپنے اپنے امام تھے، تو اگر کہیں بھی اس بات کی گنجائش ہوتی کہ ایک عورت امامت کر سکتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایک مسجد میں کسی عورت کو متعین کر دیتے کہ یہاں کی امامت وہ کرے گی۔ ایسا نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے زمانے میں اسلام صرف مدینے تک یا مکے تک محدود نہیں رہا، بلکہ پورے جزیرۃ العرب میں پھیل گیا، اور اس کے علاوہ جزیرۃ العرب سے باہر نکل گیا۔ ہزاروں مسجدیں اس زمانے میں بنی ہیں، لیکن کسی ایک مسجد میں بھی عورت کو امام نہیں رکھا گیا۔ ہمارے لیے جو چیز دلیل بن سکتی ہے وہ ہے یا تو قرآن یا پھر حدیث، اور اگر قرآن اور حدیث میں نہ ہو تو ہم اس بات کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں کہ صحابہ کرام کے زمانے میں کیا چیز ہوئی۔ لیکن عورت کا امام بن جانا نہ تو قرآن سے ثابت ہے۔ ابھی ٹرپل طلاق کے مسئلے میں جتنے بھی لبرلز ہیں وہ چیخ چیخ کر کہہ رہے تھے کہ ٹرپل طلاق کا ذکر قرآن میں نہیں ہے، تو ہم ان سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ کیا عورت کی امامت کا تذکرہ قرآن میں ہے؟ اگر قرآن میں نہیں ہے تو پھر آپ کہاں سے لے کر آئے؟ حالانکہ ہم اس بات کے ماننے والے ہیں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی مسئلے کا یا کسی حکم کا ذکر قرآن میں ہو، بلکہ حدیث میں بھی ہو سکتا ہے، اور حدیث میں عورت کی امامت کا تذکرہ نہیں ہے۔ ہاں، ایک حدیث ضرور ہے، اس کے تعلق سے بہت کنفیوژن پایا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابیہ تھی جن کا نام تھا ام ورقہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر گئے، وہاں آپ نے خود ان کے ایک غلام کو، ایک سرونٹ کو مؤذن متعین کیا، اور ان کو اجازت دی کہ وہ اپنے گھر والوں کو نماز پڑھا سکتی ہیں۔ یہ ایک حدیث ہے، اور اس حدیث کا درجہ بہت سے محدثین اور جو حدیث کے ایکسپرٹس ہیں ان کے نزدیک یہ ہے کہ یہ حدیث ایکسیپٹیبل ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ گھر والوں سے مراد کون ہیں؟ چونکہ گھر والے جتنے تھے مرد وہ تو مسجدوں میں جا رہے تھے نماز پڑھنے کے لیے، فرض نماز مسجدوں میں ہوتی تھی، اور اس زمانے میں شاید ہی کوئی مسلمان ایسا ہوتا ہو جو گھر میں نماز پڑھتا ہو، سارے مسلمان مسجد نبوی میں یا اپنے محلے کی مسجدوں میں جاتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام ورقہ کو اپنے گھر میں نماز پڑھانے کی جو اجازت دی ہے وہ کن لوگوں کے لیے دی ہے؟
یہی روایت یہی حدیث سنن دارقطنی میں بھی آئی ہے اور اس میں ایک لفظ کا اضافہ ہے اور اس اضافے نے اس پورے مسئلے کو کلیئر کر دیا. اس میں یہ بات آئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام ورقہ کو اپنے گھر کی یعنی محلے کی عورتوں کو نماز پڑھانے کی اجازت دی ہے. اور فقہ میں یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی عورتوں کو نماز پڑھائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. بہت سے فقہا اس کی اجازت دیتے ہیں اور ام ورقہ کی حدیث اس کے لیے دلیل بن سکتی ہے. لیکن یہ کہنا کہ ایک عورت مردوں کی امامت کرے اور یہ اس کو آپ حدیث سے ثابت کریں یہ چیز بالکل غلط ہے. اب میں آپ کو دوبارہ جو جینڈر ایکوالٹی کا مسئلہ ہے اس پر لے کر چلتا ہوں. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم اسلام کے اندر بھی جینڈر ایکوالٹی لے کر آئیں گے, ہر چیز برابر سرابر ہونی چاہیے, چونکہ اگر آپ برابری کو سپورٹ نہیں کرتے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ڈسکریمنیشن کر رہے ہیں, آپ ریسسٹ ہیں, آپ کسی ریس کے خلاف جا رہے ہیں, کسی نسل کے, کسی جینڈر کے اور جنس کے خلاف جا رہے ہیں. اس تعلق سے میں آپ کو ایک بہت دلچسپ مکالمہ سنانا چاہوں گا. یہ ایک تصوراتی اور ہائپوتھیٹیکل مکالمہ ہے, گفتگو ہے دو لوگوں کے درمیان جو جینڈر ایکوالٹی کے بہت پکے سپورٹر ہیں. لیکن اگرچہ یہ ایک تصوراتی مکالمہ ہے, اگرچہ یہ ایک ہائپوتھیٹیکل ڈسکشن ہے, لیکن یہ حقیقت کے اوپر مبنی بھی ہے. آپ دیکھیے دو لوگ گفتگو کر رہے ہیں اور ایک آدمی دوسرے سے کہتا ہے کہ ہمیں جمعہ کی نماز کا انتظام کرنا ہے, لیکن یہ بات مناسب نہیں ہے کہ عورتیں مردوں کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھیں, یہ تو جینڈر ایکوالٹی کے خلاف ہے. تو دوسرا کہتا ہے کہ ٹھیک ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے, ہم اس کا علاج یہ کرتے ہیں کہ مرد اور عورت دونوں برابر برابر کھڑے ہو جاتے ہیں. تو اب پہلا والا بولتا ہے کہ ہاں بات تو صحیح ہے, لیکن اسلام میں جو چیز دائیں طرف ہو اس کی فضیلت ہے اور جو چیز بائیں طرف ہو وہ کم درجے کی مانی جاتی ہے, اسی لیے اچھے کام دائیں طرف سے دائیں ہاتھ سے کرنے کا حکم ہے. تو یہاں سوال یہ ہوگا کہ دائیں طرف کون کھڑا ہو. اگر مرد کھڑا ہوگا اور عورت بائیں طرف کھڑی ہوگی تو یہ بھی ایکوالٹی کے خلاف ہے, اور اگر عورت کو دائیں طرف کھڑا کر دیا تو مردوں کی طرف سے احتجاج ہوگا کہ ایکوالٹی کے خلاف ہوا, تو اس کے بارے میں کیا کرنا چاہیے. تو دوسرے نے کہا کہ اس کا علاج یہ ہونا چاہیے کہ یا تو ایک مرد اور ایک عورت دونوں سائڈ بائی سائڈ کھڑے ہوں, اس طرح ایک مرد ایک عورت پھر ایک مرد ایک عورت, اور یہ پھر یہ کہ اس پورے روم کو خالی چھوڑ دیا جائے, جس کو جہاں جگہ ملے وہاں وہ کھڑا ہو جائے. یہ آپس میں نماز کے تعلق سے گفتگو ہو رہی ہے. تو پہلا بولا کیا بات تو صحیح ہے لیکن پھر امام کا کیا کریں, امام تو مرد ہی ہوتا ہے. تو دوسرا بولا کہ نہیں کوئی بات نہیں, امام اس مرتبہ عورت کو لے لیں گے, عورت نماز پڑھا لے گی, تو اس طریقے سے یہ شکایت بھی دور ہو جائے گی کہ اسلام میں جینڈر ایکوالٹی نہیں ہے. تو اب پہلا بولتا ہے ٹھیک ہے اگر ہم ایک عورت کو امام کے طور پر لے آتے ہیں تو پھر ٹرانسجینڈرز کو بھی تو شکایت ہو سکتی ہے اور ان لوگوں کو بھی شکایت ہو سکتی ہے جن کا کوئی جینڈر نہیں. تو اب پہلا شخص بولتا ہے کہ اس کا علاج یہ ہے کہ ہم روٹیٹ کریں, کہ ایک جمعہ میں ہم مثلا مرد امام کو لے کر آئیں, پھر دوسرے جمعہ میں ہم ایک عورت امام کو لے کر آئیں, تیسرے جمعہ میں ہم ایک ٹرانسجینڈر کو لے کر آئیں, اور چوتھے جمعہ میں ہم نان جینڈر کو لے کر آئیں. اس طریقے سے سارے مسائل کا حل ہو جاتا ہے. اب پھر جو دوسرا شخص ہے وہ بولتا ہے کہ یہ سب چیزیں سمجھ میں آ گئیں, دو جینڈرز کے درمیان ایکوالٹی ہے یہ سمجھ میں آ گئی, لیکن یہ بات قطعاً سمجھ میں نہیں آنے والی کہ ہم سعودی عرب کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں. یہ تو گویا کہ ہم نے 195 ملکوں میں سے ایک ملک کو ہم نے ترجیح دی, فضیلت دی, یہ کیا بات ہوئی. جو 194 ملک ہیں کیا انہوں نے کوئی جرم کیا ہے, یہ تو ان کے خلاف ڈسکریمنیشن ہو گیا. تو پہلا شخص بولتا ہے کہ ہاں یہ بات واقعی سنجیدگی سے سوچنے کی ہے, چلو ایسا کرتے ہیں کہ اس کو بھی روٹیٹ کر لیتے ہیں کہ ایک جمعہ میں کسی ایک طرف رخ کر کے نماز پڑھیں گے, دوسرے جمعہ میں کسی دوسرے طرف رخ کر کے نماز پڑھیں گے. پھر ایک شخص بولتا ہے کہ چلو یہ بھی کر لیا, لیکن نماز تو عربی میں ہوتی ہے, یہ کیا بات ہوئی کہ ہم صرف عرب کو پریفرنس دیں, ان کی زبان کو پریفرنس دیں. دنیا میں ہزاروں دوسری زبانیں ہیں, یہ بھی تو ڈسکریمنیشن ہے, یہ بھی تو ایکوالٹی کے خلاف ہے. تو دوسرا بولتا ہے کہ ہاں اس کا علاج یہ ہے کہ نماز ہم ایسے اماموں کو تلاش کریں جو نماز کسی بھی زبان میں پڑھا سکتے ہوں, کبھی اردو میں پڑھا دیں, کبھی انگریزی میں پڑھا دیں, کبھی عربی میں پڑھا دیں, اور کبھی سواحلی میں پڑھا دیں, کبھی فرینچ میں پڑھا دیں, الگ الگ زبانوں کے اندر نماز ہونی چاہیے. اب یہاں پر دونوں لوگوں کے درمیان اتفاق ہو گیا کہ ہاں یہ بات صحیح ہے, اس طریقے سے کسی کے خلاف بھی ڈسکریمنیشن نہیں ہوگا. لیکن ان میں سے ایک کے دماغ میں فوراً یہ بات آئی کہ اگر ہم ڈسکریمنیشن کے خلاف لڑ ہی رہے ہیں تو دنیا میں صرف مسلمان تو رہتے نہیں, دنیا میں تو مسلمان بھی ہیں, غیر مسلم بھی ہیں, ہندو بھی ہیں, کرسچنز بھی ہیں اور یہودی بھی ہیں,
مختلف اقوام اور مختلف مذاہب کے ماننے والے ہیں اور نماز صرف ہم اللہ کے لیے پڑھتے ہیں اور صرف مسلمانوں کے لیے، یہ تو ان لوگوں کے خلاف ڈسکریمنیشن ہے جو اسلام میں یقین نہیں رکھتے، تو وہ کیسے نماز کے اندر شامل ہوں؟ تو دوسرے نے فوراً یہ سجیشن دیا کہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ ان کے مذہب کی جو چیزیں ہیں وہ بھی ہم اپنی نماز میں لے لیں، اور اس طریقے سے جب نماز شروع ہوگی تو وہ لوگ بھی اپنا اپنا سا ان کو کچھ احساس ہوگا اور وہ لوگ بھی نماز میں شامل ہو جائیں گے۔ تو جب جینڈر ایکوالٹی کی بات آتی ہے تو صرف جینڈر ایکوالٹی پر بات نہیں رکنی چاہیے بلکہ بات آگے پڑھنی چاہیے، بات ریس ایکوالٹی تک بھی جانی چاہیے، لینگویج ایکوالٹی پر بھی جانی چاہیے، اور اس کے بعد ریجنل ایکوالٹی پر بھی بات ہونی چاہیے۔ جب ایکوالٹی پر بات کرنی ہے تو پھر ہر چیز کے درمیان مساوات ہو اور ہر چیز کے درمیان برابری ہو، اور یہ دنیا کے اندر ممکن نہیں ہے۔ اسلام اس لیے جینڈر ایکوالٹی پر نہیں بلکہ جینڈر جسٹس پر بلیو کرتا ہے، اور وہ اس طریقے سے کہ مرد کو جو اس کے کرنے کے کام ہیں وہ دیے گئے ہیں اور عورت کو اس کی صلاحیت اور اس کے اعتبار سے کام دیے گئے ہیں، اور مرد کے جو کام ہیں اس کو ان کو کر کے وہ عورت کے اوپر فضیلت حاصل نہیں کر لیتا، اور عورت کے جو کام ہیں وہ ان کو کر کے مرد سے بہتر نہیں بن جاتی۔ دونوں کی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَ۔ تم کسی ایسے کام کی تمنا مت کیا کرو کہ جس میں اللہ نے تم میں سے بعض کو دوسرے بعض کے اوپر فضیلت اور فوقیت دی ہوئی ہے۔ مردوں کے لیے ان کے اعمال کا حصہ ہے اور عورتوں کے لیے ان کے اعمال کا حصہ۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ بات کلیئر بتا دی ہے اس سورت میں، سورہ نساء آیت نمبر 32۔ تو جب عورتوں کی ذمہ داری امام بننا نہیں بلکہ اماموں کو تیار کرنا ہے، اب اگر عورت یہ چاہے کہ میں اپنی ذمہ داری کو چھوڑ کر پانچوں وقت مسجد میں جا کر نماز کی امامت کروں تو یہ پریکٹیکلی اس لیے پاسیبل نہیں ہے کہ پھر قوم کو امام ملنا مشکل ہو جائیں گے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اسلام میں نماز صرف سنڈے کو یا منڈے کو نہیں ہوتی بلکہ روزانہ دن میں 5 مرتبہ ہوتی ہے، اور ایک عورت اگر ہیلدی ہے تو وہ ہر مہینے اس کو منتھلی سائیکل بھی آنا ہے، اور اس دوران وہ نماز نہ پڑھا سکتی ہے اور نہ پڑھ سکتی ہے، اور اس کا حل کسی کے پاس نہیں ہے۔ اس لیے جو لوگ اس جینڈر ایکوالٹی کے چکر میں پڑ رہے ہیں ان کو سمجھنا چاہیے کہ وہ ایک دھوکے کے پیچھے جا رہے ہیں، اور کسی بھی مذہب نے اس دھوکے کو قبول نہیں کیا ہے۔ ہاں، جن لوگوں کو ریفارم کا شوق ہے میں ان سے کہنا چاہوں گا کہ پہلے وہ اپنے گھر سے شروع کریں اور اس کے بعد دوسروں کی فکر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔